खुदा बाप, खुदा बेटे, खुदा रूह कुदस के नाम से ये दुआ मांगती हूँ। आसमान और जमीन को पैदा करने वाले खुदावन यहोवा पाक खुदावन, मैं आपका शुक्र करती हूँ। शुक्र करती इन सांसों के लिए, जिंदगी के लिए, इस लम्हात के लिए, इस मौकाजात के लिए यहोवा पाक खुदा, जो आपने हमारी जिंदगी में बख्श दी ताकि आपकी हुजूरी में झुक सके, आपके नाम को इज्जत और जलाल देने वाली बन सके यहोवा खुदावंदा। ऐ खुदा मेरे खुदा, आंसू आपकी खादमीन के लिए खासकर दुआ चाहती हूँ। खुदा मेरे खुदा, अपने खादिम को शेर बकर की तरह इस्तेमाल कीजिए जगह पर जगह, ताकि ये पाक खुदावन मेरे खुदा आपकी रूहों को आपकी कला में जमा कर सके। खुदा मेरे खुदा, आपके नाम से आपकी रूहों को बचाने का सबब बन सके। खुदावन आज के कलाम के वसीला से खुदा तमाम बंधन जुए टूटे। खुदा मेरे खुदा, आज के कलाम से खुदा मेरे खुदा जिंदगियां रिहाई पाए। खुदा मेरे खुदा, आज के कलाम के वसीला से खुदा मेरे खुदा मौजज़ा ज़हूर में आए मेरे खुदावन। आज के कलाम से पाक खुदावन हम सबके नाम किताबे हयात में लिखे जाए मेरे खुदा। ऐ यहोवा पाक खुदा मेरे खुदा, अपने खादिम को बड़ी बरकत दीजिएगा। खुदा मेरे खुदा, इन अल्फाजों की तरतीब दीजिएगा। खुदा मेरे खुदा, ऐ यहोवा पाक खुदा मेरे खुदा, अपने खादमीन को कसरत से इस्तेमाल कीजिए, ना सिर्फ पाकिस्तान में खुदा मेरे खुदा, ताकि पाक खुदा मेरे खुदा आपके कलाम को आपका बंदा दुनिया भर में पहुंचाने वाले बन सके, आपके कलाम की मुनादी कर सके मेरे खुदा मेरे खुदा, और आपके नाम को इज्जत और जलाल इसी तरह देते रहे मेरे खुदा। ऐ खुदा मेरे खुदा, अपने खादिम को बड़ी बरकत देना, ताकि खुदा मेरे खुदा हमेशा इसी तरह आपके झंडे को गाड़े रखे। खुदा मेरे खुदा, ऐ यहोवा पाक खुदा मेरे खुदा, आज के कलाम के वसीला से सब निजात, कुव्वत और बरकत पाए मेरे खुदा मेरे खुदा। ऐ यहोवा पाक खुदा मेरे खुदा, ये सब कुछ मांगती और पा लेती हूँ यहोवा पाक के अजीम जानवरों के लिए अपने आप को बंद करेंगे। सब आंखें बंद हो, कोई आंख खुली ना हो, कोई आंख खुली ना रहे, सब आंखें बंद हो जाए, सब आंखें बंद कीजिए। हालेलुया हालेलुया। खुदा यीशु मेरे जिंदा खुदा, आप जो आसमान पर तखनशी हैं, मैं खुदाबंद आपका शुक्र अदा करता हूं आपकी मोहब्बत के लिए। खुदा यीशु मेरे जिंदा खुदा, आपके मुकद्दस लहू के लिए खुदाबंद मैं आपका शुक्र अदा करता हूं, जो आपने हम सब गुनाहगारों के लिए बहाया मेरे खुदा। और ऐ पाक खुदा, आपके पाक मुकद्दस लहू के छींटों को मैं अपने रूबदन पर और इस कलीसिया के रूबदन पर खुदाबंद, जो इस वक्त आपकी हाज़ुरी में आपके कलाम को, आपकी सच्चाई को सुनने के लिए बैठे हैं खुदावा, इन पर मैं आपके मुकद्दस लहू के छींटों को मांगता हूं। और ऐ पाक खुदा, अबलीस की देखी अनदेखी नापाक रूहों को, नापाक तस्वीरों को, नापाक फरिश्तों को खुदाबंद मैं खुदा बाप, खुदा बेटे, खुदाए रूह कुदस के नाम से मांगता हूं। और ऐ पाक खुदा, फजा को, हवा को आपके इकलौते बेटे खुदाबंद यीशु मसीह के लहू से वाश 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 करता हूं खुदा। ऐ पाक खुदा, तू रहम करने वाला खुदा है, अपने लोगों पर रहम कर, अपने लोगों की दुआओं को सुन खुदाबंद, जो इस वक्त तेरी हाज़ुरी में सरनगू है खुदाबंद। पाक खुदा, तो इन सब की जरूरियात को जानता है। ऐ पाक खुदा, इन पर रहम करना और फजल करना और अपना हाथ बढ़ाकर इनकी सारी जरूरियात को पूरा करना खुदा यीशु मसीह के नाम से। और जिसे चाहता है। और आज हम देखेंगे मुलाकी की किताब मुकद्दस, उसका 3 बाब और उसकी 6 आयत से हम पढ़ेंगे। मलाकी 3 बाब 6 आयत से हम 12 आयत तक कलाम खुदा में से पढ़ेंगे और देखेंगे कि कलाम खुदा हमें क्या सिखाता है। मलाकी की किताब उसका 3 बाब उसकी 6 आयत से हम पढ़ेंगे। क्योंकि मैं खुदावन ला तब्दील हूं, गौर से सुनिए, क्योंकि मैं खुदावन ला तब्दील हूं, इसलिए ऐ नबी यकूब तुम निस नहीं हुए,
تم اپنے باپ دادا کے آیام سے میرے آئین سے منحرف رہے اور ان کو نہیں مانا. تم میری طرف رجوع ہو تو میں تمہاری طرف رجوع ہوں گا. رب الفاظ فرماتا ہے لیکن تم کہتے ہو کہ ہم کس بات میں رجوع ہو. کیا کوئی آدمی خدا کو ٹھگے گا؟ پر تم مجھ کو ٹھگتے ہو اور کہتے ہو ہم نے کس بات میں تجھے ٹھگا. کراؤ میرے گھر میں اپنی تیقی لاؤ، پھر میں تجھے کیا کروں گا؟ ہر ایک اچھا انعام تجھے دوں گا جس پر کبھی سایہ نہیں پڑ سکتا، کوئی آپ سے چھین نہیں سکتا. میرے عزیزوں، جو خدا چیز دیتا ہے اسے کوئی بھی انسان چھین نہیں سکتا جب تک خدا اسے نہ چھینے. اپن تو جو چیزیں خدا دے دیتا ہے وہ چھینتا نہیں. انسان ہے جو کچھ بھی انسان کو دیتا ہے وہ واپس لے لیتا ہے. ہاللیلویا، ایسا ہی ہے نا. انسان اگر کسی انسان کو دیتا ہے تو وہ کیا کرتا ہے؟ وہ اپنی چیز واپس لے سکتا ہے. لیکن خدا کہتا ہے کہ ہر اچھی بخشش جو ہے وہ آسمان سے ملتی ہے، نوروں کے باپ سے. کہ ہر ایک میرا بیٹا باعث سے برکت ٹھہرے، ہر ایک میری بیٹی باعث سے برکت ٹھہرے. خدا نہیں چاہتا کیا ملاؤن ٹھہرے. خدا سب حل ہے. وہ پہلا حصہ کس کا ہے؟ میرا ہے. وہ کیا ہے؟ پاک ہے. خدا کہتا ہے وہ پاک ہے. ہم ایسا کرتے نہیں. ہم مہینے کی تنخواہ لاتے ہیں، خدا کو دینا پسند نہیں کرتے. جو لوگ دیتے ہیں وہ انہوں نے بھی کیا کیا؟ وہ انہوں نے بھی دینا بند کر دیا. جو لوگ دیتے ہیں انہوں نے بھی کیا کیا ہے؟ خدا کے حضور دینے سے اپنا ہاتھ کو کیا کیا ہے اور روک لیا. ہم خود اپنے اوپر لعنت لے رہے ہیں. کسی ملک پر چڑھتا، کسی ملک کو فتح کرتا تو جو کچھ اس ملک میں ہوتا اسے لوٹ کر اپنے ساتھ لے آتا. سونا چاندی زیورات مال ڈنگر گائیں بیل گدے جو کچھ بھی اس ملک میں سے اسے ملتا وہ سب کا کچھ کیا کرتا؟ وہ لوٹ کر اپنے ساتھ لے آتا. اور خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ ملکی صدق سالم جو ہے یہ ایک کاہن تھا خدا کا. یہ ایک کاہن تھا خدا کا اور اس کا بھی ماں باپ نہیں ہے. یہ بھی بن ماں باپ کے پیدا ہوا. ملکی صدق سالم جس طرح ہمارا یسوع المسیح بن باپ کے پیدا ہوئے ہیں، ملکی صدق سالم بھی اسی طرح بن ماں باپ کے پیدا ہوا ہے. ملکی صدق سالم یہ سالم کا بادشاہ تھا، سالم ملک تھا، یہ سالم کا رہنے والا تھا اور خدا کا کاہن تھا. اس وقت پوری روئے زمین پر یہ نیک انسان تھا، نیک خادم تھا، خدا پر ایمان رکھتا تھا. اس وقت بہت زیادہ روئے زمین پر جو تھی بت پرستی ہو رہی تھی. بہت زیادہ لوگ جو تھے بت پرستی کر رہے تھے، خدا کا نام نہیں لے رہے تھے، خدا سے دور تھے. اور یہ کاہن جو ملکی صدق سالم ہے یہ خدا تعالیٰ کا کاہن تھا. اس کے متعلق لکھا ہے کلام خدا میں کہ یہ بھی بن ماں باپ کے پیدا ہوا ہے. اس کا بھی کوئی ماں باپ نہیں. یہ کاہن ہے، یہ ایک نیک خادم تھا خدا کا، یہ ایک نیک کاہن تھا. اور میرے عزیزو، جب ابراہیم ملکوں کو لوٹتا، ملکوں کو مارتا، جب خدا جو تھا جس ملک کو ابراہیم کے ہاتھ میں کر دیتا تو ابراہیم اس ملک میں جتنا بھی خزانہ ہوتا، چاندی سونا ہیرے جواہرات گائیں بیل بکری جو کچھ بھی ہوتا وہ کیا کرتا؟ لوٹ کر اپنے ساتھ لے آتا اور یہ ملکی صدق سالم کو اس کا ہدیہ دیتا. ملکی صدق سالم جو تھا اس سے ہدیہ وہ لیتا، اپنا ہدیہ جو تھا جو خدا کا تھا وہ خدا کو دیتا اور جو خدا ابراہیم کو دیتا وہ ابراہیم خود رکھ لیتا. یہ پہلا آغاز ابراہیم نے کیا جس کو خدا نے کسبیوں کی اور سے چنا تھا. ہاللیلویا، یہ خدا کا بندہ ہے. خدا نے ابراہیم سے کہا کہ جو تجھے مبارک کہے گا میں اس سے مبارک کہوں گا، جو تجھ پر لعنت کرے گا میں اس پر لعنت کروں گا. خدا نے کہا کہ تیرے بدن کے اندر سے قوموں کے گروہ نکلیں گے، قومیں تیرے وسیلہ سے برکت پائیں گی اے ابراہیم. اور ابراہیم خدا پر ایمان لایا اور جو کچھ بھی یہ لوٹتا، جو کچھ بھی خدا سے دیتا، یہ کیا کرتا؟ یہ جو ہے خدا کے حضور ملکی صدق سالم اس کے پاس آتا اور اسے خدا کا ہدیہ
اسے دیتا. اور اگر آپ یعقوب کے متعلق دیکھیں، اس کے بیٹے کے متعلق، تو میرے عزیزوں پیدائش کی کتاب مقدس اس کا 28 باب اس کی 22 آیات میں لکھا ہے کہ یعقوب اسحاق سے جو یعقوب پیدا ہوا تھا، اور یعقوب نے بھی خدا کو اپنا 10واں حصہ دینے کا وعدہ کیا تھا. کب؟ جب خدا نے یعقوب کو برکت دی. یہ دو بھائی تھے، عیسو اور یعقوب. عیسو اور یعقوب دو بھائی تھے، اور خدا نے جو ہے چھوٹے کو برکت دی، اور عیسو کو برکت نہ دی. عیسو جو تھا اپنے بھائی کا کیا ہوا؟ دشمن بن گیا، وہ اسے مارنا چاہتا تھا. اور اسحاق جو تھا وہ نہیں چاہتا تھا کہ میرا بیٹا جو ہے ہلاک ہو، میرے بیٹے کو نقصان پہنچے، میرا بیٹا قتل کر دے. اور اس نے کیا کیا؟ اس نے کہا کہ تو ایسا کر، تو اپنے نانا کے پاس چلا جا. اس کے نانا کا نام تھا بیتویل. تو اپنے نانا بیتویل کے پاس جا، اور اس کے بیٹے لابن سے، اپنے یعنی کہ ماموں سے، اپنے ماموں کی بیٹی سے نا تو کیا کرنا؟ شادی کرنا. تو کیا کرنا؟ شادی کرنا. اس کے ماموں کا نام تھا لابن. ماموں لابن کے پاس جا، اور اس کی بیٹی سے تو کیا کرنا؟ شادی کرنا. اور یہ کیا کرتا ہے؟ یہ اپنا سفر جاری کرتا ہے، کیونکہ اسحاق جو تھا وہ کنانی عورتوں سے نفرت کرتا تھا، اور عیسو جو تھا وہ کنانی عورتوں سے اس نے شادی کی تھی. وہ غیر مذہب عورت تھی، وہ بت پرست عورتیں تھیں. اور اس لیے اسحاق نے اپنے بیٹے یعقوب کو یہ تاکید کی کہ تو اپنے نانا بیتویل کے پاس چلا جا، اور اپنے ماموں لابن کی بیٹی سے جو شادی کرنا، کسی کنانی عورت سے تو نے شادی نہیں کرنی. اور اس نے اپنے ماں باپ کے کہنے کو مانا. اور جب وہ راستے میں جاتا ہے تو اسے راستے میں ہو جاتی ہے، اور ایک ویرانے میں پہاڑ جو ہوتا ہے، پتھر ہوتا ہے، اس پتھر کو لیتا ہے اور اپنے سر کے نیچے رکھ لیتا ہے. اور جب وہ سوتا ہے تو آسمان سے ایک سیڑھی جو ہے روح زمین پر آتی ہے. آسمان سے ایک سیڑھی جو ہے وہ روح زمین پر آتی ہے، اور کیا دیکھتا ہے کہ فرشتے آ جا رہے ہیں زمین پر، اور وہ سویا ہوا ہے. وہ دیکھ کیا رہا ہے؟ سویا کیا دیکھ رہا ہے؟ رویا کیا دیکھ رہا ہے؟ کہ آسمان سے جو ہے زمین پر ایک سیڑھی لگی ہے، اور آسمان سے جو ہے خدا کے فرشتے نیچے آتے ہیں اور اوپر جاتے ہیں. اور وہ حیران پریشان ہو جاتا ہے، اور وہ ڈر جاتا ہے یہ کیسی بھیانک جگہ ہے. وہ خوف زدہ ہوتا ہے، کیونکہ جنگل ہوتا ہے، ویران ہوتا ہے، پہاڑی علاقہ ہوتا ہے، وہ اکیلا ہوتا ہے، اور وہ ڈر جاتا ہے. اور جب وہ صبح اٹھتا ہے اور کیا کہتا ہے کہ اگر میرا خدا میرے ساتھ رہا، یعقوب کہتا ہے اگر میرا خدا میرے ساتھ ہوگا، میرے سفر میں میری مدد کرے گا، میرے سفر میں مجھے جو ہے سرفرازی بخشے گا، اگر میرا خدا مجھے اپنے وطن میں پھر واپس لے گا، تو میں اس جگہ پر جو آج پتھر ڈال رہا ہوں، اس پتھر پر وہ کیا کرتا ہے؟ تیل ڈال دیتا ہے. تیل اس پتھر پر ڈالتا ہے، اور کہتا ہے کہ اگر خداوند میرے ساتھ ہوگا، خداوند مجھے برکت بخشے گا، خداوند مجھے بڑھائے گا، تو میں کیا کروں گا؟ اسی جگہ پر مقدس ہیکل بناؤں گا. مقدس ہیکل کا نشان یعقوب نے رکھا. ہاللیلویا. خدا کے لیے کلیپی کی جائے. مقدس ہیکل کا نشان جو ہے آج سن لے، کس نے رکھا؟ باپ یعقوب نے. اس نے کہا کہ اگر میرا خدا میرے ساتھ ہوگا، میرے سفر میں میری مدد کرے گا، میری رہنمائی کرے گا، مجھے ہر طرح کی مشکلات سے بچائے گا، ہر طرح کی پریشانی سے بچائے گا، بھوک سے بچائے گا، پیار سے بچائے گا، تو میں آج خداوند تیرے حضور یہ عہد کرتا ہوں کہ یہ جو پتھر میں نے آج اس جگہ پر رکھا ہے، جس کو میں نے مزہ کیا، تیل ڈالا ہے، میں اس جگہ پر تیری ہیکل بڑھاؤں گا، اور جو کچھ تو مجھے دے گا اس میں سے میں ایک حصہ تجھے دوں گا. 10 اگر تو جانور مجھے دیتا ہے تو ایک جانور تیرا ہوگا. یعقوب نے کہا، یعقوب نے وعدہ کیا خدا سے یعقوب نے یہ وعدہ کیا اگر میرے پاس 10 بیڑے ہو جائیں گی، یا 10 بکریاں یا 10 گائیں ہو جائیں گی، تو اے خداوند اگر میرے پاس 10 بیڑے ہیں تو ایک بیڑ تیری ہوگی، 100 میں سے 10% جو ہے وہ تیرا ہوگا. یہ خدا سے اس نے وعدہ کیا، کیونکہ اس کے باپ نے بھی یہ وعدہ کیا تھا. اس کا باپ بھی جو تھا ملکی صدق سالم کو کیا کرتا تھا؟ اس کا دادا یقین دیا کرتا تھا. جو کچھ خدا اسے دیتا اس میں سے جو خدا کا بنتا وہ خدا کو دیتا.
اور اسی طرح یعقوب نے بھی خدا سے وعدہ کیا کہ خداوند جو کچھ تم مجھے دے گا، اگر میرے پاس 10 بیڑے ہیں تو ایک تیری، اگر میرے پاس 10 گائے ہیں تو ایک تیری، 100 میں سے 10 جو ہے وہ تیرا ہوگا خداوند، میں تجھ سے وعدہ کرتا ہوں۔ اور اس نے وعدہ کیا۔ اور میرے عزیزو، جس کے پاس 100 ہوتا ہے یعنی کہ 10% ہے، 100% ہوتا ہے، 1000 جو ہے وہ جو ہے اگر اس میں سے ہم 10 روپے یا 100 روپے نہیں نکالتے تو وہ بے برکت ہے۔ 1000 روپیہ بے برکت ہے اگر ہم اس میں سے 100 روپیہ نہیں نکالتے، کیونکہ یہ ہمارے باپ دادا نے خدا سے وعدہ کیا ہوا ہے۔ یہ ہمارے باپ دادا کا وعدہ ہے کہ خداوند آج ہم تجھ سے وعدہ کرتے ہیں کہ جو کچھ تو مجھے دے گا 100 میں سے 10 روپے تیرے ہوں گے، اور اگر ہمارے پاس 100 ہے اس میں سے ہم 10 روپے نہیں نکالتے تو میرے عزیزو وہ بے برکت ہے۔ اور جو میرے عزیزو 10 روپے نکالتے ہیں، جس کے پاس 90% رہ جاتا ہے وہ برکت والا ہے۔ 90 پہ کیا ہے؟ برکت والے ہیں، اور 100 جو ہے وہ برکت والا نہیں ہے، کیونکہ ہم نے وعدہ کیا ہوا ہے، ہمارے باپ دادا نے یہ وعدہ کیا ہوا ہے خدا سے کہ خداوند 100 میں سے 10 تیرے، یہ تیرے ہوں گے اور 90 میرے ہوں گے۔ آج میں تجھ سے وعدہ کرتا ہوں۔ ہم نے کس سے وعدہ کیا ہے؟ خدا سے، جس نے آسمان اور زمین کو تخلیق کیا ہے، جس نے آسمان اور زمین کو بنایا ہے، ہم نے اس سے وعدہ کیا ہے۔ اور میرے عزیزو، جس کے پاس 100% ہوتا ہے وہ اگر 10 روپے آپ نے نہیں نکالتا تو وہ بے برکت ہے، اس میں برکت ہو ہی نہیں سکتی، کیونکہ ہم نے خدا سے وعدہ کیا ہوا ہے۔ ہم خدا کو ٹھگ رہے ہیں، ہم کیا کر رہے ہیں؟ خدا کو ٹھگ رہے ہیں۔ اور جس کے پاس 1000 ہے، اگر وہ 100 روپیہ ہر ماہ اپنا نکال کر خدا کے گھر میں نہیں لاتا، اس میں برکت نہیں ہو سکتی۔ آپ اس روپے پیسے میں کبھی بھی برکت پا نہیں سکتے۔ آپ دیکھ لیں، آپ اتنا لوگ کما رہے ہیں، ہزاروں روپے کما رہے ہیں، لیکن اس میں برکت نہیں ہے، غربت ہے، قرضے میں ہم پھنسے ہوئے ہیں، بیاج میں ہم پھنسے ہوئے ہیں۔ کیوں برکت نہیں؟ کیونکہ ہم خدا سے جو ہمارے باپ دادا نے وعدہ کیا اس وعدے کو ہی پورا نہیں کر رہے، ہم اس وعدے کو ہی پورا نہیں کر رہے۔ جب تک ہم خدا کے وعدے کو پورا نہیں کریں گے، اپنا حصہ جو ہے میرے عزیزوں جو ہمیں خدا دیتا ہے اس میں سے ہم خدا کو نہیں دیں گے تو کیسے اس میں برکت آ سکتی ہے؟ کیونکہ ہمارے باپ دادا نے، باپ ابراہیم نے بھی وعدہ کیا، باپ ابراہیم بھی دے رہا تھا، باپ جو ہے یعقوب اس نے بھی وعدہ کیا کہ خداوند میں اپنے 100 میں سے 10% تجھے دوں گا، لیکن ہم لوگ کیا کر رہے ہیں؟ ہم لوگ ایسا کر ہی نہیں رہے، ہم لوگ ایسا نہیں کر رہے۔ اور ملاکی کی کتاب میں لکھا ہے کیونکہ میں خداوند لا تبدیل ہوں، اس لیے اے بنی یعقوب تم نس نہیں ہوئے، تم اپنے باپ دادا کے آیام سے میرے آئین کے منحرف رہے ہو اور ان کو نہیں مانا۔ خدا میرے عزیزو بنی اسرائیل سے کلام کر رہا ہے، خدا کہہ رہا ہے کہ اے یعقوب کی نسل، اے میری نسل، اے میرے لوگوں، اے میرے بچوں، میں نے تم کو چھوڑا نہیں، بلکہ تم نے تو کیا، تمہارے باپ دادا بھی میرے آئین سے دور رہے ہیں۔ خدا کلام کر رہا ہے بنی اسرائیل سے، اپنی امت سے، اپنی قوم سے خدا کلام کر رہا ہے، اور خدا بنی اسرائیل کو یہ تنبیہ کر رہا ہے، اے بنی اسرائیل میری تعلیم پر کان لگا، میرے آئین پر اپنے کان لگا، میرے کلام کو اپنے گلے کا تعلق نہ لے، میرے علم کو اپنے گلے کا تعلق نہ لے۔ تم بھی مجھے ٹھگ کے آئے ہو اور تمہارا باپ دادا بھی مجھے ٹھگ کر رہا ہے۔ اے بنی یعقوب میں نے تجھے چھوڑا نہیں، اے میرے بیٹوں اور میری بیٹیوں میں نے تم لوگوں کو چھوڑا نہیں، میں تم سے پیار کرتا ہوں، میں نے تیرے باپ دادا سے وعدہ کیا ہے کہ میں اب تک تمہارے ساتھ رہوں گا، میں نے تم کو چھوڑا نہیں، لیکن تم لوگ میں جو ہو میرے آئین کو بھول چکے ہو، میرے احکام کو بھول چکے ہو۔ خدا بنی اسرائیل سے کلام کر رہا ہے ملاکی کے ذریعے، اور آگے لکھا ہے تم میری طرف رجوع ہو تو میں تمہاری طرف رجوع۔ خدا کا کلام یہ بیان کرتا ہے کہ اگر تم میرے آئین کو مانو گے، اگر تم میرے حکموں کو مانو گے، اگر تم میرے کلام پر چلو گے، اگر تم میری باتوں کو مانو گے تو پھر میں تمہاری طرف رجوع کروں گا۔ تم بھی میری طرف رجوع ہونا نہیں چاہتے، تم بھی میری طرف مائل ہونا نہیں چاہتے، تم مجھ سے دور ہو۔ جب تم میرے پاس آؤ گے تو پھر میں تمہارے
पास आऊंगा। खुदा का कलाम ये बयान कर रहा है, खुदा का कलाम करता है कि तुम मेरी तरफ रजू नहीं होते और उल्टा मुझ पर शिकायत कर रहे, मुझ पर इल्जाम लगा रहे कि तुम हमारी तरफ रजू नहीं होते। मैंने तो तुम्हें निस्त नहीं किया, मैंने तुझे बर्बाद नहीं किया। बड़ी इस्राएल, मैं तुझसे मोहब्बत करता हूं क्योंकि मैंने तेरे बाप दादा से वादा किया है कि मैं अब तक तुम्हारे साथ आऊंगा और तेरी कौम में से हर एक कबीला क्या करेगा, बरकत पाएगा। मैंने तेरे बाप दादा से वादा किया है। ऐ बनी इस्राएल, मैंने तुझे निस्त नहीं किया। तुम मेरे आइन को भूल चुके हो, तुम मेरे हकाम को भूल चुके हो, तुम मुझे ठग रहे हो। और वो बनी इस्राएल पूछते हैं हम कैसे ठगते हैं? खुदा कलाम करता है कि तुम हत्याजात और दहियती के वसीला से मुझे ठगते हो, तुम मलाऊन हो, तुम लानती हो। खुदा बनी इस्राएल से कहता है कि तुम क्या हो? लानती हो। हम लानती हैं, हम पर लानत आ जाती है जब हम खुदा के दिए में से नहीं देते। यहाँ पर लिखा है, खुदा का कलाम ये बयान कर रहा है मलाकी से, और खुदा कहता है कि तुम मुझे ठगते हो, तुम मलाउन हो। वो कहते हैं हम कैसे तुझे ठगते हैं? कौन तुझे ठग सकता है? खुदा कहता है मुझे कोई ठग नहीं सकता, लेकिन तुम मुझे ठग रहे हो। तुम्हारा बाप दादा भी मुझे ठग रहा था और तुम भी मुझे ठग रहे हो। वो कहते हैं कैसे कैसे खुदावन, हम कैसे तुझे ठग रहे हैं? वो कहता है कि तुम मुझे हदिया जात में भी ठग रहे हो। हदिया जात भी मेरे हाथ गुजारते नहीं, हर इतवार के इतवार हदिया जात भी तुम मेरे पास नहीं लाते। मैंने कलाम खुदा में तुझे हुक्म दिया है, मेरे लोग जो तेरे पास आए हैं, मेरे रसूल जो तेरे पास आते रहे हैं, मेरे नबी जो तेरे पास आते रहे, वो तुझे ये तालीम देते रहे हैं कि 8 दिन तुम मेहनत कर और 8 दिन के बाद जो खुदा के मुकद्दस लोगों का बनता है वो मुकद्दस लोगों के हजूर हदिया गुजार और महीने की दही की जो है वो जखीरा खाना में ला, ताकि जखीरा खाना खाली ना रहे, मेरा घर खाली ना रहे, मेरा खजाना खाली ना रहे। क्योंकि खुदा के घर में बहुत से ऐसे काम हैं जो हदिये के वसीला से होते हैं। हदिये के वसीला से वो काम हो, खुदा फरमाता है, खुदा कहता है ऐसे तुम मुझे ठग रहे हो, हदिये में भी मुझे ठग रहे हो। हर इतवार के इतवार तुम हदिया भी नहीं देते और महीने के महीने दहियकी भी नहीं देते, और कहते हो कि तुम मेरी तरफ रच लो, तुम मुझसे दूर हो, तुम मेरे आइन को भूल चुके हो। खुदा फरमाता है बनी इस्राएल से, खुदा किसे फरमा रहा है? बनी इस्राएल से। खुदा कहता तुम मलाउन हो, तुम लानती हो, मुझे कोई ठग नहीं सकता, तुम मुझे ठग रहे हो। तुम्हारा बाप दादा भी मुझे ठगता आया और तुम भी ठगते आए। खुदा कलाम कर रहा है बनी इस्राएल से। और मेरे अजीजों, हम ऐसे ही कर रहे हैं। क्या हम दहियकी देना पसंद करते हैं? अगर मैं अपनी बात ही करता हूं, मेरी 20,000 तनख्वाह है तो मैं क्या कहूं, मैं 2,000 रुपए में जो है महाना क्या चर्च को दे रहा हूं, खुदा के हजूर गुजार रहा हूं, मैं खुद नहीं गुजार रहा। ऐसे ही है ना मेरे अजीजों? खुदा ने हर एक इंसान को, खादमों को भी यह हुक्म दिया होगा, खादमों को भी यह हुक्म है कि पूरी दहियकी, पूरी 1 रुपया भी कम नहीं होना चाहिए, 1 पैसा भी कम नहीं होना चाहिए। खुदा के कलाम में लिखा है कि पूरी दहियकी जो है मेरे ज़खीरा खाना में लाओ, मेरे खादमों के पास लाओ, ताकि मेरा काम हो सके। कुछ ऐसे लोग होते हैं जो बहुत जरूरतमंद होते हैं, कुछ ऐसे काम होते हैं चर्च में जिन पर वो रुपया पैसा लग सके। मेरे खादिम जो है वो रुपया पैसा खुदा के कामों पर खर्च कर सके, लेकिन हम ऐसा कर ही नहीं रहे। हम दहियकी लाते नहीं। खुदा के कलाम में लिखा है कि पूरी दहियकी जो है अपने ज़खीरा, मेरे ज़खीरा खाना में ला। हालेलुया। और यकूब के खत में लिखा है, अगर हम यकूब का खत में पढ़े, उसका पहला बाब उसकी 17 आयत में लिखा है, हर अच्छी बख्शिश और हर कामिल इनाम जो है, इनाम ऊपर से है और दूरों के बाप की तरफ से मिलता है, जिसमें ना तब्दीली हो सकती है और ना गर्दिश के शौक से उस पर साया डाल सकता है, पड़ सकता है। हालेलुया। खुदा कहता है कि हर अच्छी बख्शिश, हर अच्छा इनाम तो मैं देता हूँ। मेरे पास आओ, मेरे पास अपने हदिया जात लेकर आओ, मेरे घर में अपनी दहियकी लाओ, फिर मैं तुझे क्या करूंगा? हर एक अच्छा इनाम तुझे दूंगा, जिस पर कभी साया नहीं पड़ सकता, कोई आपसे छीन नहीं
सकता। मेरे अजीजों, जो खुदा चीज देता है उसे कोई भी इंसान छीन नहीं सकता जब तक खुदा उसे ना छीने। असल तो जो चीजें खुदा दे देता है वो छीनता नहीं। इंसान है, जो कुछ भी इंसान को देता है वो वापस ले लेता है। हालेलुया, ऐसा ही है ना। इंसान अगर किसी इंसान को देता है तो वो क्या करता है, वो अपनी चीज वापस ले सकता है। लेकिन खुदा कहता है कि हर अच्छी बख्शिश जो है वो आसमान से मिलती है, नूरों के बाप से। आपको हर एक अच्छी बख्शिश खुदा देगा, आपको अच्छा इनाम खुदा देगा, क्योंकि उस पर खुदा कहता है आपसे कोई भी छीन नहीं सकेगा उसे, ना उस पर कोई साया पड़ेगा। ये मेरी तरफ से होगा, आप मेरी तरफ अच्छे हो तो मैं तुम्हारी तरफ क्या करूंगा, रचू करूंगा। ऐ मेरे बेटे, मैं तो अपनी बाहें फैला कर तेरी तरफ अपनी निगाहें लगा कर बैठा हूं, तुम मेरी तरफ आ। खुदा नहीं चाहता कि कोई भी जान हलाक हो, खुदा नहीं चाहता कि कोई भी जान जो है मेरे अजीजों खुदा के हज़ूर मलाऊम ठहरे। खुदा चाहता है कि हर एक मेरा बेटा बाइस से बरकत ठहरे, हर एक मेरी बेटी बाइस से बरकत ठहरे। खुदा नहीं चाहता। खुदा के कलाम में लिखा है, गिनती की किताब उसका 18 बाब उसकी 8 आयत से 13 आयत तक पढ़े। गौर से सुने, गौर से सुने, फिर मैं आपको बताऊंगा ये इसका मीनिंग भी। लिखा है, फिर खुदा ने हारून से कहा, गौर से इधर सुने मित्र, इधर क्या करें, सब इधर क्या करें, पढ़े पढ़े इधर क्या करें। लिखा है, फिर खुदा ने हारून से कहा, देख मैंने बनी इस्राएल की सब पाक चीजों में से उठाने की कुर्बानियां तुझे दे। ये खुदा कह रहा है, मैं नहीं कह रहा। मूसा का भरा हारून, मूसा का भाई कौन, हारून। खुदा से कह रहा, हारून काइंड सुने, फिर गौर से सुने। फिर खुदा ने हारून से कहा, देख मैंने बनी इस्राएल की सब पाक चीजों में से उठाने की कुर्बानियां तुझे दे दी। मैंने उनको तेरे मंसूब होने का हक ठहराया। मैं तो नहीं देता सारा कुछ, जितना कुछ भी चर्चा है जो तेरा ही। खुदा कह रहा है, काहिन को कह रहा है, खुदा के खादिम को कह रहा है। वो आगे लिखा है, ठहराया, ठहरा कर तुझे और तेरे बेटों को हमेशा के लिए दे दे। खुदा से कह रहा है, हमेशा ले, तेनू तो तेरे बेटियां तेरे खानदान हमेशा नहीं देती है। फिर आगे लिखा है, और अपने हदिया में से जो कुछ बनी इस्राएल उठाने की कुर्बानी और हलाने की कुर्बानी के तौर पर गुजारे, वो भी तेरा ही हो। जिन्हें हदिये जा जो कुछ भी आवे तो सब तेरे। मैं नहीं कह रहा, खुदा कह रहा। उनमें मेरे तो नाम ला देना, पैसे पढ़ लेना। उनको मैं तुझको और तेरे बेटों को हमेशा के लिए हक देता हूं। खुदा कह रहा है, तेरे बेटे बेटियों को हमेशा के हक के तौर पर देता हूं। तेरे घराने में जितने पाक है वो इनको खाएं। खुदा कह रहा है कि तेरा हक के तेरे बेटियां दा, तेरियां धीयां दा, तेरे पुत्रा दा, तेरे धीयां दा, जिन्ना भी कुछ तुम्हें मिलता है, जिन्ना कुछ भी मेरे हजूर ने आंदे तेरा है। ते असीं की कहना, लो जे पादरी ढाउं बनाया इंज कहने दे अस इत्थे खुदा वादा कर रहा। और मैं आपको एक और बात बता दूं, ये कुर्बानी जो है ना, ये जितनी भी कुर्बानी, जितने भी हदियात, जितनी भी शुक्रगुजारी है, ये सलामती की कुर्बानी का हिस्सा जो है ना, लिखा है सलामती की कुर्बानी का एक हिस्सा जो मज़बा के तौर पर जलाया जाता था। जो कोई भी लियादा सी ना कुर्बानी दी गुजारन, पूरा हिस्सा जेड़ा है, अद्धा हिस्सा वो कायना दा हुंदा है, अद्धा हिस्सा उन्होंने की करदे हैं, जला देंदे हैं। ते खता की कुर्बानी जेड़ी सी ना, वो भी जो आंदे ने, इंसान अपने गुनाहों के बदले एक जानवर लियांदा है। खता दी कुर्बानी, जो गुनाह दी कुर्बानी हुंदी सी ना, खुदा कोई गुनाह कर लेंदा जिस दौर दे विच, ते की करदा है, वो की करदा है, अपने गुनाह दा कफारा देने लई, अपने गुनाह तो बचन लई एक बरा लैंदा है या गाय लैंदा है, जो कुछ भी लैंदा है, उस वक्त लियांदा है बैल को। और लिया के की करदा है, उत्थे अपना हाथ रखदा है उस कुर्बानी दे, खता दी कुर्बानी दे की करदा है। बाइबल च लिखा कि मैं पढ़ के तुहानू सुनाईदा, और अपने हदिये में से जो कुछ बनी इस्राएल उठाने की कुर्बानी और हलाने की कुर्बानी के तौर पर गुजारे, वो भी तेरा ही हो। और उनको
میں تجھ کو اور تیرے بیٹوں اور بیٹیوں کو ہمیشہ کے حق کے طور پر دیتا ہوں، تیرے گھرانے میں جتنے پاک ہیں وہ ان کو کھائیں، اور اچھے سے اچھا پھل اور اچھی سے اچھی میں اور اچھے سے اچھا گیہوں یعنی اپنی چیزوں میں سے جو کچھ وہ پہلے پھل کے طور پر خداوند کے حاضر گزارے وہ سب میں نے تجھے دیا، اور ان کے ملک کی ساری پیداوار کے پھل پکے پھل جن کو خداوند کے حاضر لائیں وہ تیرے ہوں گے، اور تیرے گھرانے میں جتنے پاک ہیں وہ ان کو کھائیں۔ بنی اسرائیل کی ہر ایک مخصوص کی ہوئی چیز تیری ہوگی، اور ان جانوروں میں سے جن کو وہ خدا کے حضور گزارتے ہیں جتنے پلوٹے کے بچے ہیں وہ خواہ انسان کے ہوں خواہ حیوان کے وہ سب تیرے، پر انسان کے پلوٹے کا فدیہ لے کر ان کو ضرور چھوڑ دینا، اور ناپاک جانور کے پلوٹے کو بھی فدیہ سے چھوڑ دیے جائیں، اور جن کا فدیہ دیا جائے وہ جب 1 مہینہ کے ہوں ان کو اپنی ٹھہرائی ہوئی قیمت کے مطابق مقدس مشکال کے حساب سے جو 20 جریے کی ہوتی ہے چاندی کے 5 مشکال لے کر چھوڑ دینا، لیکن گائے اور بکری کے پلوٹوں کا فدیہ دینا، اور مقدس تو ان کو خون مذبح پر چھڑکنا اور ان کی چربی آتشی قربانی کے طور پر جلا دینا۔ یہاں پر خدا کا کلام یہ بیان کرتا ہے کہ جو خطا کی قربانی جیسے ہم سے کوئی گناہ ہو جائے تو پہلے شریعت کے مطابق جو تھا جب کوئی گناہ کی قربانی ہو جاتی، جب گناہ ہو جاتا تو کیا کرتے، ایک بیل کو لاتے اور اسے کیا کرتے، جلا دیتے، اپنا ہاتھ اس پر رکھ کے اور اسے کیا کرتے، اپنے گناہوں کے کفارہ کے لیے اسے گزار دیتے۔ یہ تھی جیسے یہ ہمارے آج کل مومن بھائی کرتے ہیں، قربانی گزارتے ہیں، وہ کیا کرتے ہیں ایک اپنے بچوں کا ہاتھ اس گائے یا بیل پر رکھتے ہیں تاکہ وہ ہمارے گناہوں کا کفارہ ہو سکے، یہ اپنے گناہوں کا کفارہ۔ اور خدا نے اس کھانے کو اس کو کھانے سے منع کیا ہے، خدا نے کہا یہ نہیں کھانا، نہ تیرے بچے کھائیں اور نہ تیرے جو ہے بیٹی کھائیں، نہ تو کھانا، بلکہ یہ کیا کرنا، اسے جلا دینا۔ خدا نے کہا اسے جلا دینا کیونکہ یہ تیرے گناہ کی قربانی ہے، تو نے اپنا ہاتھ رکھ کر اسے اپنے گناہوں میں شریک کر لیا ہے، تو نے اپنے گناہ کا یہ کفارہ دیا ہے، اسے مت کھانے سے کیا کرنا، جلا دینا۔ تو میرے عزیزو یہ خدا کے جو ہے وعدے ہیں، اور خدا نے اپنے لوگوں کو جو ہے یہ برکت دی ہے، اور کوئی بھی انسان جو ہے، جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ خادموں نے یہ جو ہے ڈرامہ بنایا یا خدا کے خادم جیسے کھاتے ہیں، جیسے خدا کے خادموں کو یہ ہر وقت چندے کی پڑی رہتی ہے، یہ خدا پر جو خدا کے خادموں پر لعن طعن کرتے ہیں، یہ خدا کی سزا سے دے گا، کیونکہ خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ خادم جو ہے یہ میری آنکھ کی پتلی، خادم جو ہے یہ میرا خاندان ہے، اس کی عدالت کوئی انسان نہیں کر سکتا، اس کی عدالت میں کروں گا۔ اور خدا کے کلام میں لکھے کہ جب عدالت کا تخت لگے گا تو پہلے خدا کے بیٹے خدا کے حضور حاضر کیے جائیں گے، خدا کے خادم جو خدا کی خدمت کرتے ہیں، ایسے لوگ۔ اور خدا کے کلام میں ابھی آج ہم نے سنا کہ ہم نے مہینے کی دیکی دینی ہے، یہ ہم پر فرض ہے، ہم نے مہینے کی دیکی دینی ہے۔ ملاکی کی کتاب میں لکھا ہے کہ تم لعنتی ہو، ہم پر لعنت ہے اگر ہم خدا کا جو ہے پیسہ خدا کو نہیں دیتے، خدا کے حضور نہیں گزارتے۔ ہلیلویا۔ اگر آپ اپنے اوپر سے لعنت کو اٹھانا چاہتے ہیں، یہ لعنت ہی ہے، قرض کی لعنت ہے، یہ کس کی وجہ سے؟ خدا کی طرف سے آپ کو یہ لعنت ملی کہ تم لعنتی ہو، ملعون ہو، تو میرے دیے میں سے جو ہے میرے ذخیرہ خانہ میں نہیں لاتے، پوری دیکی میرے ذخیرہ خانہ میں لاؤ۔ اگر آپ ان لعنتوں کو اپنے بدن سے دور کرنا چاہتے ہیں، ان لعنتوں کو جو ہے اپنے بچوں سے، اپنی بیوی سے، اپنے خاندان سے دور کرنا چاہتے ہیں، تو پھر پوری دیکی ذخیرہ خانہ میں لاؤ، تو پھر یہ لعنتیں آپ کے اوپر سے جاتی رہے گی، نہ پھر آپ کے گھر میں غربت رہے گی، نہ کوئی تنگی رہے گی، نہ کوئی بیماری رہے گی، کیونکہ خدا کا کلام یہ بیان کرتا ہے کہ تو مجھے دے کر آزما تو صحیح، پھر میں دیکھ تیرے گھر کے جو ہے دریچے میں اتنا میں تجھے دوں گا کہ تیرے گھر میں بھی تجھے تیرے پاس رکھنے کے لیے جگہ نہ ہوگی۔ خدا کہتا ہے کہ میں تجھے اتنا دوں گا، مجھے دے کر آزما، خدا وعدہ کر رہا ہے، لیکن ہم خدا کے وعدے پر یقین نہیں کر رہے، ہم خدا پر شک کرتے ہیں، ہم خدا پر شک کرتے ہیں، اور شک کی متعلق لکھا گیا ہے یعقوب کے خط میں کہ شکی انسان اس لہر کی طرح ہے جو سمندر میں اچھلتی ہے اور پھر بیٹھ جاتی ہے۔
शकी इंसान ऐसे होता है। हमने शक नहीं करना, ईमानदारी से देखकर देखें, ईमानदारी से देखकर देखें। अगर हम नूह की तरफ देखें तो खुदा ने उसे हुक्म दिया था कि नूह तू क्या कर, कश्ती बना। खुदा ने हुक्म दिया था क्या कर, नूह तू लास्ट माता चाहना बैठो, क्योंकि मेरी बात सुने, मैं आपका मैं जानता हूँ कि टाइम बहुत हो रहा है, लेकिन आपको समझाने के लिए कम से कम मुझे आधा घंटा पौना घंटा लगेगा। मेहरबानी थे तुझे टाइम दे दो, मेहरबानी से 2 मिनट। खुदा ने नूह से कहा कि नूह तू क्या कर, कश्ती बना, क्योंकि मैं जमीन पर एक सैलाब लाऊंगा, सारी दुनिया खत्म हो जाएगी, सारी दुनिया खत्म कर दूंगा। और नूह ने क्या किया, कश्ती बनाई कि नहीं बनाई, बनाई। और कश्ती बनाकर खुदा के कलाम में लिखा 120 साल, 120 साल वो कश्ती उसी जगह पर खड़ी रही। वो 120 साल इंतजार करता रहा, 120 साल वो खुदा का इंतजार करता है कि किदों खुदा नहीं पाएगा, किदों कश्ती दे विच दीवार, किदों दुनिया तबाह होगी। वो इंतजार करता रहा, उसने शक नहीं किया, इंतजार किया, खुदा पर ईमान रखा। लेकिन हम क्या करते, 1 महीना दही की देते, दूसरे महीने पिछले महीने दही की 5,000 दही देता था। नूह नबी की तरफ देखे, 120 साल उसने इंतजार किया, 120 साल उसने इंतजार किया। हम 2 महीने या 3 महीने या 4 महीने या साल देकर क्या करते हैं, खुदा से वापस लेना पसंद करते हैं। खुदा बंदा इंतजार हो गई, उनसे सुन ला, उनसे मेरी सुन ला, मैंने इंतजार हो रहा है यकीन है। लेकिन मूसा ने, नूह नबी ने 120 साल इंतजार किया। ये एक वक्त होता है, खुदा को आजमा रहा होता है, खुदा आपकी आजमाइश कर रहा होता है। जब आप आजमाइश में पूरा उतर जाते हैं तो खुदा के कलाम में लिखा है कि तू आसमान की बादशाही को तलाश कर, तो ये चीजें मैं तुझे इनाम में दूंगा मेरे बेटे, मेरी बेटी। खुदा कहता है ये चीजें हमें आनाम में मिलती है। हालेलुया। तो हमने क्या करना, पूरी तरह ये दही यकीन नहीं कर, दरबार दिल करना है, ईमानदारी ना रखना। मैंने लगता हाले भी शक के सानू खुदा है ना, हाले भी शक के। हालेलुया। खुदा के दिलास के लिए खुदा ने वादा किया है कि मुझे देकर आजमा। आप लोग आजमाए खुदा को, लेकिन जो लोग खुदा को आजमाते हैं उनके अंदर शक होता है। लेकिन खुदा ये आपको एक जो है ना तसल्ली दे रहा है कि मुझे देकर आजमा, आप देकर आजमाए। आज के खुदा के कलाम के वसीला से खुदा आपको मुझको बरकत दे। आमीन।